हाँ खेल ना दिशा को السلام علیکم ڈیئر فرینڈز، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سجاد دانش آرٹسٹ۔ آج ہم ایک اور ایکسرسائز کرنے لگے ہیں، تعلیم لازمہ حیات ہے۔ تعلیم لکھنے لگا ہوں، دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔